अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हम हर बार जब भी किसी जुल्म को देखते हैं तो हम कहते हैं कि बस यही बड़ा जुल्म था, इसके बाद बड़ा जुल्म नहीं होने वाला। आज फिर मैं दुख से अफसोस से कह रहा हूँ कि मेरे मियाँ वाली में एक ऐसा जुल्म हुआ है, एक ऐसा जुल्म हुआ है जिसको सुनकर, जिसको देखकर रूह कांप जाती है। जी नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ आज शाहजेब वल्दे अमानुल्लाह, गुड्डी खैल, मोहल्ला नूरपुरा, जिसने अपनी मासूम 5 दिन की बेटी को गोलियां मारकर इसलिए कत्ल कर दिया कि मेरे घर में बेटी क्यों पैदा हुई। नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल न्याजी टीवी, मैं हूं आपका दोस्त न्याजी कमांडो। नाज़रीन, इस बात पे आने से पहले कि क्यों कत्ल किया, क्या वजह बनी, क्या ये आखिरी वजह थी, क्या इसके बाद जुल्म नहीं होगा, और ये साइंसी इतबार से बेटियां क्यों पैदा होती हैं और बेटे क्यों नहीं पैदा होते, अल्लाह पाक का क्या फरमान है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है, ये सारी चीजें आपको बताऊंगा। नाज़रीन, जब से ये खबर सुनी है दिल खून के आंसू रो रहा है, कसम से दुख लग रहा है यार। हम पहले सुनते थे, किताबों में पढ़ते थे कि जमाने जलीयत में लोग बेटियों को जिंदा दरगोह कर देते थे, बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे। वो किस्सा आपने भी सुना होगा, जो एक सफाक बाग जमाने जलीयत में अपनी बेटी को घर से ले जाता है, खड्डा निकालता है, फिर उसमें दफनाता है, और बेटी कहती है मेरी आंखों के ऊपर पट्टी बांध दो। वो किस्सा आपने भी सुना होगा, दिल खून के आंसू रोते वो किस्सा सुन के। लेकिन मौजूदा दौर में, इस जमाने जदीद में, इस जमाना में क्या आज हर घर में एक बंदा जो जंगल में भी बैठा है, उसके पास भी हर उलमाए कराम की, वो जिस फिक्का से ताल्लुक रखता है, जिस मजहब से ताल्लुक रखता है, उसके पास रिसर्च है, दीनी मालूमात है, दुनियावी मालूमात है, साइंसी मालूमात है। वो ऐसे कैसे कर सकता है कि बाप अपनी बेटी को इसलिए कत्ल कर देता है कि मेरे घर में बेटा क्यों नहीं पैदा हुआ। नाज़रीन, एक बाप कैसे कर सकता है कि वो एक मुसलमानों के घर में पैदा हुआ, बचपन से उसकी परवरिश मुसलमानों वाली हुई, वो जवान हुआ, उसकी शादी मुसलमानों की तरह हुई, वो एक मुसलमानों के माशरे में रह रहा है, और फिर भी वो अपनी बेटी को कत्ल कर देता है। ये कैसे हो सकता है नाज़रीन, ये सिर्फ और सिर्फ जहलियत है, सिर्फ और सिर्फ जहलियत है, और जो मौजूदा घर की परवरिश है, जो बकवासात है, उनका असर है। नाज़रीन, इस बाप ने, इस जालिम बाप ने बेटी को सिर्फ और सिर्फ 5 साल की बेटी, एक बड़ी बेटी होती है ना, औलाद होती है, कोई भी होता है बड़ा इंसान, उसको कोई जुल्म करता है ना तो वो आगे से कुछ कहता है, कोई बोलता है मेरे साथ ये ना करो, कोई फरियाद करता है। उस मासूम बेटी ने कैसे देख रही होगी, एक इमेजिन इंसान करता है कि वो मासूम बेटी अपने बाप की तरफ कैसे देख रही होगी जो 5 दिन की थी, और बाप ने कैसे यार उसको गोलियों से छलनी कर दिया, एक नहीं 5-5 गोलियां उसको मारी। नाज़रीन, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि इसके बारे में क्या कहूं। मैं यही कहूंगा कि ये वाकयात होते रहेंगे जब तक इस मुल्क में इंसाफ नहीं होगा। ऐसे दरिंदों को चौक चौराहे पे लटकाया नहीं जाएगा तो ये जुल्म होते रहेंगे। नाज़रीन, हम यही कहेंगे कि अल्लाह पाक माफी दे, या अल्लाह ही माफ कर दे, या अल्लाह इनको हिदायत दे। मैं अपने आला इदारों से अपील करता हूं, खुदारा किसी जगह पे इंसाफ दिखा दे, ऐसे जालिमों को चौक चौराहे पे लटका दे। ना आपको कोई दुनिया का निजाम मना करेगा, अल्लाह की निजाम से तो वैसे ही इजाजत है। ये जो आप दुनियावी फिरौनों से, बैरूनी ताकतों से डरते हो कि वो क्या कहेंगे कि आपने इधर फांसी लटका दिया, ये कर दिया, वो भी आपको कुछ नहीं कहेंगे। प्लीज ऐसे दरिंदों को, खुदारा मैं आला इदारों से अपील करता हूं, ऐसे दरिंदों को लटकाओ। मेरे पास अल्फाज नहीं है। अभी वो दौर तो होना नहीं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कुछ जुल्म करता था, जमीन फट जाती थी, आसमान से पत्थर गिरते थे। मैं अल्लाह पाक से यही फरियाद करूंगा कि या अल्लाह पाक, आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वादा किया था कि मैं आपकी उम्मत के चेहरे नहीं बिगाड़ूंगा,
آپ کی امت پہ عذاب نہیں لاؤں گا۔ اے اللہ پاک ایسے ایک درندے پہ تو کم سے کم اتنا عذاب لا کہ دنیا میں مثال بن جائے، کیونکہ یہ دنیا کے قانون سے تو ڈر نہیں ہے، دنیا کے قانون سے بچ جاتے ہیں، ان کو دنیا میں نشان عبرت بنا ایسے ظالموں کو۔ ناظرین اب آتے ہیں اللہ پاک کا کیا فرمان ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، سب سے پہلے ہمیں اللہ پاک کا فرمان دیکھنا چاہیے، اس کے بعد آتے ہیں کہ سائنس اس کے بارے کیا کہتی ہے۔ اللہ پاک ناظرین بار بار قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ میں جس کو چاہوں بیٹیاں عطا کروں، جس کو چاہوں بیٹے عطا کروں، اور جس کو چاہوں میں کچھ نہ دوں، یہ میرے ہاتھ میں ہے۔ جب اللہ پاک نے قرآن پاک میں یہ کہہ دیا ہے تو پھر انسان کون ہوتا ہے فیصلہ کرنے والا کہ میرے گھر میں بیٹا پیدا ہوا یا بیٹی پیدا ہوئی یا کچھ بھی نہیں ہوا؟ انسان کون ہوتا ہے؟ ناظرین دوسری بات پہ آتے ہیں لبرل لوگوں پہ، جو پڑھے لکھے ہیں، جو خود کو ہر بات میں سائنس کو لاتے ہیں، تو ان کو ذرا سائنسی اعتبار سے بتا دیں تاکہ نیکسٹ ایسا واقعہ شاید یہ ویڈیو ایسے لوگوں تک پہنچ جائے کہ وہ ایسا ظلم کرنے سے پہلے تھوڑا سا سوچ لیں۔ ناظرین سائنسی اعتبار سے مرد اور عورت جو شادی شدہ جوڑا ہوتا ہے، جو عورت ہوتی ہے اس میں 2 ایکس کروموسوم ہوتے ہیں، اور جو مرد ہوتا ہے اس میں ایکس وائی ہوتا ہے۔ جب عورت اور مرد آپس میں ملاپ کرتے ہیں، عورت کے پاس دونوں ایکس کروموسوم ہوتے ہیں، مرد کے پاس ایکس وائی ہوتے ہیں۔ اگر عورت اور مرد دونوں کا ایکس ملے تو لڑکی پیدا ہوتی ہے، یہ میڈیکل سائنسی اعتبار سے بتا رہا ہوں۔ اگر دونوں عورت اور مرد کا ایکس وائی ملے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے۔ ابھی مجھے آپ بتاؤ، اسلامی فرمان سے آپ کو بتا دیا، سائنسی اعتبار سے آپ کو بتا رہا ہوں، آپ مجھے بتاؤ عورت کے پاس دونوں ایکس ہوتے ہیں، مرد کے پاس ایکس وائی ہوتا ہے، مرد کا ایکس اور عورت کا ایکس ملنے سے لڑکی پیدا ہوتی ہے، مرد کا وائی اور عورت کے پاس دونوں ایکس ہوئے، ایکس ملنے سے لڑکا پیدا ہوتا ہے۔ اب اس میں عورت کا کدھر سے قصور آ گیا؟ عورت کا تو دور دور تک میں کہتا ہوں اسلامی حساب سے تو کسی کا بھی قصور نہیں ہے، لیکن سائنسی اعتبار سے عورت کا بالکل ہی 0.0% بھی قصور نہیں ہے۔ تو کم سے کم آپ کا جو بھی ذہن ہے، میڈیکل ذہن ہے تو اپنا علاج کرائیں۔ اگر اسلامی ذہن رکھنا چاہیے ہر مسلمان کو ود میرے، تو اللہ پہ یقین رکھو۔ اور میں یہ کہوں گا کہ اس دور میں بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں فرما بردار ہوتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس کے گھر میں 3 بیٹیاں پیدا ہوئی اور اس نے ان کی اچھی پرورش کی، عزت کے ساتھ ان کو اپنے گھر والا بنا دیا، تو اس باپ پہ جنت واجب ہے۔ ایک صحابی نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی نے پوچھا کہ یا نبی، اے پیارے آقا، میری 2 بیٹی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ 2 بیٹیوں کی اچھی پرورش کرو گے، ان کو اپنے گھر والا بناؤ گے، آپ پہ جنت واجب ہے۔ ایک صحابی اٹھا، اس نے کہا اے اللہ کے نبی، میرے گھر میں 1 بیٹی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ ایک کی اچھے سے پرورش کرو، آپ پہ جنت واجب ہے۔ بیٹیاں تو اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، بیٹے اللہ کی نعمت ہوتے ہیں۔ بیٹی ہو یا بیٹا ہو، خدا اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ اور میں ایسے جہلو ماں باپ سے یہ کہوں گا، خدا را اپنے بیٹوں کی زندگی کو عذاب مت بناؤ، خدا را جہلیت سے نکلو، اپنی قبر مت خراب کرو کہ آپ کے گھر آپ کی بیوی سے بیٹا پیدا نہیں ہوا، بیٹی پیدا نہیں ہوئی، یا کچھ بھی نہیں پیدا ہوا۔ اصل میں یہ جو گھر میں بڑے ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے اکثر فسادات کی وجہ سے، میں نے پہلے بھی دودھ خیل میں یہ واقعہ ہوا تھا، اسی وجہ سے ہوا، ہو سکتا ہے یہ واقعہ بھی اسی وجہ سے ہو، مجھے کلیئر نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اس کے ماں باپ، اس کے چاچے، اس کے دادے یہ بین بجاتے ہوں کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے یا بیٹا کیوں نہیں پیدا ہوا، اور اس درندے باپ نے، اس ظالم باپ نے اس وجہ سے ظلم کیا ہو۔ خدا را میں یہ بڑوں کو کہوں گا، اپنی عقل پہ پردہ ہٹا لو، خدا را زمانہ جہلیت سے نکلو، اپنی قبر کو مت خراب کرو، اپنی آنے والی نسلوں کو مت خراب کرو کہ بیٹیاں کیوں پیدا ہو رہی، بیٹے، زمانہ جہلیت سے نکلو۔ یہ ایسا عذاب ہے کہ صرف جن لوگوں نے ظلم کیا ان پہ نہیں آئے گا، بلکہ پورے علاقے پہ یہ عذاب آ جائے گا۔ اور میں حکومت وقت سے اپیل کرتا ہوں، اس ظالم کو چوک چوراہے پہ لٹکایا جائے بس، اور اس کی مدعی حکومت خود بنے۔ فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھنا، میرے پاس اور الفاظ نہیں ہیں۔